أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون يا الله الله کا نام جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ یا اللہ پڑھے گا انشاءاللہ اس کے دل سے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی جو لا علاج مریض بکثرت یا اللہ کا ورد رکھے اور اس کے بعد شفا کی دعا مانگے اس کو شفا کامل نصیب ہوگی یا رحمان اے بے حد رحم کرنے والے جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحمان پڑھے گا اس کے دل سے انشاءاللہ ہر قسم کی سختی اور غفلت دور ہو جائے گی یا رحیم اے بڑے مہربان جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحیم پڑھے گا تمام دنیاوی آفتوں سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا اور تمام مخلوق اس پر مہربان ہو جائے گی یا ملک اے حقیقی بادشاہ جو شخص روزانہ صبح کی نماز کے بعد یا ملک کو کثرت سے پڑھا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے غنی فرما دیں گے یا قدوس اے برائیوں سے پاک ذات جو شخص روزانہ زوال کے بعد یا قدوسوں کو کثرت سے پڑھے گا انشاءاللہ اس کا دل روحانی امراض سے پاک ہو جائے گا یا سلام اے بے عیب ذات جو شخص کثرت سے یا سلامو پڑھتا رہے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا جو شخص 115 مرتبہ یہ اسم پڑھ کر بیمار پر دم کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو صحت و شفا عطا فرمائیں گے یا مؤمن اے امن و ایمان دینے والے جو شخص کسی خوف کے وقت 630 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا جو شخص اس اسم کو پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے اس کا ظاہر و باطن اللہ تعالیٰ کی امان میں رہے گا یا مہیمن اے نگہبان جو شخص غسل کر کے 2 رکعت نماز پڑھے اور صدق دل سے 100 مرتبہ یا مہیمنو پڑھے اللہ تعالیٰ اس کا ظاہر و باطن پاک فرما دیں گے اور جو شخص 115 مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ پوشیدہ چیزوں پر مطلع ہو یا عزیز اے سب پر غالب جو شخص 40 دن تک 40 مرتبہ یا عزیزو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو معزز و مستغنی بنا دیں گے اور جو شخص نماز فجر کے بعد 41 مرتبہ پڑھے وہ انشاءاللہ کسی کا محتاج نہ ہو اور ذلت کے بعد عزت پائے یا جبار اے سب سے زبردست جو شخص روزانہ صبح و شام 226 مرتبہ یا جبارو پڑھے گا انشاءاللہ ظالموں کے ظلم و قہر سے محفوظ رہے گا اور جو شخص چاندی کی انگوٹھی پر
یہ اسم نقش کرا کے پہنے گا اس کی ہیبت و شوکت لوگوں کے دلوں میں انشاءاللہ پیدا ہوگی۔ یا متکبر، اے بڑائی اور بزرگی والے، جو شخص کثرت سے یا متکبروں کا ورد رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے عزت اور بڑائی عطا فرمائیں گے، اور اگر ہر کام کی ابتدا میں یہ اسم بکثرت پڑھے تو انشاءاللہ اس میں کامیاب ہوگا۔ یا خالق، اے پیدا کرنے والے، جو شخص 7 روز تک متواتر 100 مرتبہ یا خالق کو پڑھے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص ہمیشہ یہ اسم پڑھتا رہے تو اللہ پاک ایک فرشتہ پیدا کر دیتے ہیں جو اس کی طرف سے عبادت کرتا ہے اور اس کا چہرہ منور رہتا ہے۔ یا باری، اے جان ڈالنے والے، اگر بانج عورت 7 روز روزے رکھے اور پانی سے افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ الباری المصور پڑھے تو انشاءاللہ اسے اولاد نرینہ نصیب ہو۔ یا مصور، اے صورت دینے والے، اگر بانج عورت 7 روز روزے رکھے اور پانی سے افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ الباری المصور پڑھے تو انشاءاللہ اسے اولاد نرینہ نصیب ہو۔ یا غفار، اے درگزر اور پردہ پوشی کرنے والے، جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یا غفارو کو پڑھا کرے گا انشاءاللہ اس پر مغفرت کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے، اور جو شخص نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار اغفر لی پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ بخشے ہوئے لوگوں کے زمرے میں داخل کریں گے۔ یا قہار، اے سب کو اپنے قابو میں رکھنے والے، جو شخص دنیا کی محبت میں گرفتار ہو وہ کثرت سے یا قہار پڑھے تو انشاءاللہ دنیا کی محبت اس کے دل سے جاتی رہے گی اور خدا کی محبت پیدا ہو جائے گی۔ یا وہاب، اے سب کچھ عطا کرنے والے، جو شخص فقر و فاقہ میں گرفتار ہو وہ کثرت سے یا وہاب پڑھا کرے یا لکھ کر اپنے پاس رکھے یا چاشت کی نماز کے آخری سجدے میں 40 مرتبہ یہ اسم پڑھا کرے تو اللہ تعالیٰ فکر و فاقہ سے انشاءاللہ اس کو حیرت انگیز طریق پر نجات دے دیں گے، اور اگر کوئی خاص حاجت درپیش ہو تو گھر یا مسجد کے صحن میں 3 بار سجدہ کر کے ہاتھ اٹھائے اور 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے انشاءاللہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ یا رزاق، اے بہت بڑے روزی دینے والے، جو شخص نماز صبح سے پہلے اپنے مکان کے 4 کونوں میں 10-10 مرتبہ یا رزاق کو پڑھ کر دم کرے گا اللہ تعالیٰ اس پر رزق کے دروازے انشاءاللہ کھول دیں گے اور بیماری و مفلسی اس کے گھر میں ہرگز نہ آئے گی۔ داہنے کونے سے شروع کرے اور منہ قبلے کی طرف رکھے۔ یا فتاح، اے بہت بڑے مشکل کشا، جو شخص نماز فجر کے بعد دونوں ہاتھ سینے پر باندھ کر 70 مرتبہ یا فتاح پڑھا کرے گا انشاءاللہ اس کا دل نور ایمان سے منور ہو جائے گا۔ یا علی، اے بہت وسیع علم والے، جو شخص کثرت سے یا علیموں کا ورد رکھے گا اللہ تعالیٰ اس پر انشاءاللہ علم و معرفت کے دروازے کھول دیں گے۔ یا قابض، اے روزی تنگ کرنے والے، جو شخص روٹی کے 4 لقموں پر یا قابض لکھ کر 40 دن تک کھائے گا بھوک پیاس زخم اور درد وغیرہ کی تکلیف سے
انشاءاللہ محفوظ رہے گا. یا باسط, اے روزی فراخ کرنے والے, جو شخص نماز چاشت کے بعد آسمان کی جانب ہاتھ اٹھا کر روزانہ 10 مرتبہ یا باسطو پڑھا کرے گا اور منہ پر ہاتھ پھیرے گا, اللہ تعالیٰ اسے انشاءاللہ غنی بنا دیں گے اور کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا. یا خافض, اے پست کر دینے والے, جو شخص روزانہ 500 مرتبہ یا خافدو پڑھا کرے, اللہ تعالیٰ اس کی حاجتیں انشاءاللہ پوری اور مشکلات دور فرمائیں گے. جو شخص 3 روزے رکھے اور 4th روز ایک جگہ بیٹھ کر 70 بار الخافدو پڑھے تو انشاءاللہ دشمن پر فتح یاب ہو. یا رافع, اے بلند کر دینے والے, جو شخص ہر مہینے کی 14th رات کو آدھی رات میں 100 مرتبہ الرافع پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے انشاءاللہ مخلوق سے بے نیاز اور توانگر بنا دیں گے. یا معز, اے عزت دینے والے, جو شخص پیر یا جمعے کے دن بعد نماز مغرب 40 مرتبہ یا معزو پڑھا کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ لوگوں میں باعزت اور باوقار بنا دیں گے. یا مذل, اے ذلت دینے والے, جو شخص 75 مرتبہ یا مذلو پڑھ کر سر بسجود ہو کر دعا کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ حاسدوں, ظالموں اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھیں گے. اگر کوئی خاص دشمن ہو تو سجدے میں اس کا نام لے کر کہ اے اللہ فلاں ظالم یا دشمن کے شر سے محفوظ رکھ دعا کرے, انشاءاللہ قبول ہوگی. یا سمیع, اے سب کچھ سننے والے, جو شخص جمعرات کے دن چاشت کی نماز کے بعد 500 یا 100 یا 50 مرتبہ یا سمیعو پڑھے گا, انشاءاللہ اس کی دعائیں قبول ہوں گی. درمیان میں کسی سے بات ہرگز نہ کرے. اور جو شخص جمعرات کے دن فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 100 مرتبہ پڑھے گا, اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ نظر خاص سے نوازیں گے. یا بصیر, اے سب کچھ دیکھنے والے, جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یا بصیرو پڑھا کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کی نگاہ میں انشاءاللہ روشنی اور دل میں نور پیدا فرمائیں گے. یا حکم, اے حاکم مطلق, جو شخص آخر شب میں 99 مرتبہ باوضو یا حکمو پڑھا کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کے دل کو انشاءاللہ محل اسرار و انوار بنا دیں گے. اور جو شخص جمعے کی رات میں یہ اسم اس قدر پڑھے کہ بے حال و بے خود ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب کو انشاءاللہ کشف و الہام سے نوازیں گے. یا عدل, اے سر تپا انصاف, جو شخص جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں روٹی کے 20 ٹکڑوں پر العدل لکھ کر کھائے گا, اللہ تعالیٰ مخلوق کو اس کے لیے مسخر فرما دیں گے انشاءاللہ. یا لطیف, اے بڑے لطف و کرم کرنے والے, جو شخص 133 مرتبہ یا لطیف و پڑھا کرے, انشاءاللہ اس کے رزق میں برکت ہوگی اور اس کے سب کام بخوبی پورے ہوں گے. جو شخص فکر و فاقہ, دکھ, بیماری, تنہائی و قسم پرسی یا کسی اور مصیبت میں گرفتار ہو, وہ اچھی طرح وضو کر کے 2 گانا پڑھے اور اپنے مقصد و مطلب کو دل میں رکھ کر 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے, انشاءاللہ مقصد پورا ہوگا. یا خبیر, اے باخبر اور آگاہ, جو شخص
سات روز تک یا خبیر و بکثرت پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اس پر پوشیدہ راز ظاہر ہونے لگیں گے۔ جو شخص خواہشات نفسانی میں گرفتار ہو وہ بکثرت اس اسم کا ورد کرے، انشاءاللہ ان سے رہائی نصیب ہوگی۔ یا حلیم، اے بڑے بردبار، جو شخص یا حلیموں کو کاغذ پر لکھ کر پانی سے دھو کر جس چیز پر اس پانی کو چھڑکے یا ملے گا انشاءاللہ اس میں خیر و برکت ہوگی اور آفتوں سے وہ محفوظ رہے گی۔ یا عظیم، اے بڑے بزرگ، جو شخص یا عظیموں کا بکثرت ورد رکھے گا انشاءاللہ اسے عزت و عظمت نصیب ہوگی۔ یا غفور، اے بہت بخشنے والے، جو شخص یا غفوروں کا بکثرت ورد رکھے گا انشاءاللہ تعالی اس کی تمام تکلیفیں اور رنج و غم دور ہو جائیں گے اور مال و اولاد میں برکت ہوگی۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو سجدے میں یا رب اغفر لی تین مرتبہ کہے گا اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیں گے۔ یا شکور، اے قدردان، جو شخص معاشی تنگی یا کسی اور دکھ درد رنج و غم میں مبتلا ہو وہ یا شکوروں کو 41 مرتبہ روزانہ پڑھے انشاءاللہ اس سے رہائی نصیب ہوگی۔ یا علی، اے بہت بلند و برتر، جو شخص یا علیوں کو ہمیشہ پڑھتا رہے اور لکھ کر اپنے پاس رکھے انشاءاللہ اسے رتبے کی بلندی، خوشحالی اور مقصد میں کامرانی نصیب ہوگی۔ یا کبیر، اے بہت بڑے، جو شخص اپنے عہدے سے معزول ہو گیا ہو وہ 7 روزے رکھے اور روزانہ 1000 مرتبہ یا کبیرو پڑھے وہ انشاءاللہ اپنے عہدے پر بحال ہو جائے گا اور بزرگی و برتری نصیب ہوگی۔ یا حفیظ، اے سب کے محافظ، جو شخص بکثرت یا حفیظوں کا ورد رکھے گا اور لکھ کر اپنے پاس رکھے گا وہ انشاءاللہ ہر طرح کے خوف و خطر اور نقصان و ضرر سے محفوظ رہے گا۔ یا مقیت، اے سب کو روزی اور توانائی دینے والے، جو شخص خالی آب خورے میں 7 مرتبہ یا مقیتو پڑھ کر دم کرے گا اور اس میں خود پانی پیے یا کسی دوسرے کو پلائے یا سونگے گا تو انشاءاللہ مقصد حاصل ہوگا۔ یا حسیب، اے سب کے لیے کفایت کرنے والے، جس شخص کو کسی بھی شخص یا چیز کا ڈر ہو وہ جمعرات سے شروع کر کے 8 روز تک صبح شام 70 مرتبہ حسبی اللہ الحسیب پڑھے وہ انشاءاللہ ہر چیز کے شر سے محفوظ رہے گا۔ یا جلیل، اے بہت بڑے اور بلند مرتبے والے، جو شخص مشک و زعفران سے یا جلیلو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اور بکثرت یا جلیلو کا ورد رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ عزت و عظمت اور قدر و منزلت عطا فرمائیں گے۔ یا کریم، اے بہت کرم کرنے والے، جو شخص روزانہ سوتے وقت یا کریموں پڑھتے پڑھتے سو جایا کرے اللہ تعالیٰ اس کو علماء و صلحہ میں عزت نصیب فرمائیں گے۔ یا رقیب، اے بڑے نگہبان،
جو شخص اپنے اہل و عیال اور مال و منال پر سات مرتبہ یا رقیبو پڑھ کر روزانہ دم کیا کرے اور یا رقیبو کا ورد رکھے انشاءاللہ وہ سب آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ یا مجیب، اے دعائیں سننے اور قبول کرنے والے، جو شخص کثرت سے یا مجیبو پڑھا کرے انشاءاللہ اس کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں قبول ہونے لگیں گی۔ یا واسع، اے وسعت والے، جو شخص بکثرت یا واسعو کا ورد رکھے گا انشاءاللہ اس کو ظاہری اور باطنی غنا اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ یا حکیم، اے بڑی حکمتوں والے، جو شخص کثرت سے یا حکیمو پڑھا کرے اللہ تعالیٰ اس پر انشاءاللہ علم و حکمت کے دروازے کھول دیں گے۔ جس شخص کا کوئی کام پورا نہ ہوتا ہو تو وہ پابندی سے اس اسم کو پڑھا کرے انشاءاللہ کام پورا ہو جائے گا۔ یا ودود، اے بڑے محبت کرنے والے، جو شخص 1000 مرتبہ یا ودود پڑھ کر کھانے پر دم کرے گا اور بیوی کے ساتھ بیٹھ کر وہ کھانا کھائے گا تو انشاءاللہ میاں بیوی کا جھگڑا ختم ہو جائے گا اور باہمی محبت پیدا ہو جائے گی۔ یا مجید، اے بڑے بزرگ، جو شخص کسی موذی مرض وغیرہ میں گرفتار ہو وہ 13, 14, 15 تاریخ کے روزے رکھے اور افطار کے بعد بکثرت اس اسم کو پڑھا کرے اور پانی پر دم کر کے پیئے انشاءاللہ وہ مرض دور ہو جائے گا۔ یا باعث، اے مردوں کو زندہ کرنے والے، جو شخص روزانہ سوتے وقت سینے پر ہاتھ رکھ کر 101 مرتبہ یا باعث پڑھا کرے انشاءاللہ اس کا دل علم و حکمت سے زندہ ہو جائے گا۔ یا شہید، اے حاضر و ناظر، جس شخص کی بیوی یا اولاد نافرمان ہو وہ صبح کے وقت اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر 21 مرتبہ یا شہیدو پڑھ کر دم کرے انشاءاللہ فرما بردار ہو جائے گی۔ یا حق، اے برحق و برقرار، جو شخص چوکور کاغذ کے چاروں کونوں پر الحق کو لکھ کر سحر کے وقت کاغذ کو ہتھیلی پر رکھ کر آسمان کی طرف بلند کر کے دعا کرے انشاءاللہ گم شدہ شخص یا سامان مل جائے گا اور نقصان سے محفوظ رہے گا۔ یا وکیل، اے بڑے کارساز، جو شخص کسی بھی آسمانی آفت کے خوف کے وقت بکثرت یا وکیلوں کا ورد کرے گا اور اس اسم کو اپنا وکیل بنا لے گا وہ انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ یا متین، اے شدید قوت والے، جس ماں کے دودھ نہ آتا ہو اس کو المتینوں کاغذ پر لکھ کر دھو کر پلائیں انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ یا قوی، اے بڑی طاقت و قوت والے، جو شخص واقعی مظلوم اور کمزور و مغلوب ہو وہ اس ظالم اور طاقتور دشمن کو دفاع کرنے کی نیت سے بکثرت یا قوی و پڑھے انشاءاللہ اس سے محفوظ رہے گا، بے محل اور ناحق یہ عمل ہرگز نہ کرے۔ یا ولی، اے مددگار اور حمایتی، جو شخص اپنی بیوی کی عادتوں خصلتوں سے خوش نہ ہو وہ جب اس کے سامنے جائے یا ولیو پڑھا کرے انشاءاللہ
نیک خصلت ہو جائے گی. یا حمید اے لائق تعریف, جو شخص 45 دن تک متواتر 93 مرتبہ تنہائی میں یا حمیدو پڑھا کرے گا اس کی تمام بری خصلتیں اور عادتیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی. یا محصی اے اپنے علم اور شمار میں رکھنے والے, جو شخص روٹی کے 20 ٹکڑوں پر روزانہ 20 مرتبہ یا محصی پڑھ کر دم کرے اور کھائے تو انشاءاللہ مخلوق اس کے لیے مسخر ہو جائے گی. یا مبدی اے پہلی بار پیدا کرنے والے, جو شخص سحر کے وقت حاملہ عورت کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر 99 مرتبہ یا مبدی او پڑھے گا انشاءاللہ نہ اس کا حمل گرے گا نہ وقت سے پہلے بچہ پیدا ہوگا. یا معید اے دوبارہ پیدا کرنے والے, گمشدہ شخص کو واپس بلانے کے لیے جب گھر کے سب آدمی سو جائیں تو گھر کے چاروں کونوں میں 70-70 مرتبہ یا معیدو پڑھے, انشاءاللہ 7 روز میں واپس آ جائے گا یا پتا چل جائے گا. یا محیی اے زندگی دینے والے, جو شخص بیمار ہو وہ بکثرت المحیی کا ورد رکھے یا کسی دوسرے بیمار پر دم کرے تو انشاءاللہ صحت یاب ہو جائے. جو شخص 89 مرتبہ المحیی پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے وہ ہر طرح کی قید و بند سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا. یا ممیت اے موت دینے والے, جس شخص کا نفس اس کے قابو میں نہ ہو وہ سوتے وقت سینے پر ہاتھ رکھ کر الممیتو پڑھتے پڑھتے سو جائے تو انشاءاللہ اس کا نفس مطیع ہو جائے گا. یا حی اے ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والے, جو شخص روزانہ 3000 مرتبہ الحیو کا ورد رکھے گا وہ انشاءاللہ کبھی بیمار نہ ہوگا. جو شخص اس اسم کو چینی کے برتن پر مشک اور گلاب سے لکھ کر شیریں پانی سے دھو کر پیے یا کسی دوسرے بیمار کو پلائے انشاءاللہ شفا کامل نصیب ہو. یا واجد اے ہر چیز کو پانے والے, جو شخص کھانا کھاتے وقت یا واجدوں کا ورد رکھے غذا اس کے قلب کی طاقت و قوت اور نورانیت کا باعث ہو انشاءاللہ. یا قیوم اے سب کو قائم رکھنے والے اور سنبھالنے والے, جو شخص بکثرت القیوموں کا ورد رکھے انشاءاللہ لوگوں میں اس کی عزت اور ساکھ زیادہ ہو اور تنہائی میں بیٹھ کر ورد کرے تو انشاءاللہ خوشحال ہو جائے. جو شخص صبح کی نماز کے بعد سے سورج نکلنے تک یا حیو یا قیوموں کا ورد کیا کرے انشاءاللہ اس کی سستی و کاہلی دور ہو جائے. یا ماجد اے بزرگی اور بڑائی والے, جو شخص تنہائی میں یا ماجدو اس قدر پڑھے کہ بے خود ہو جائے تو انشاءاللہ اس کے قلب پر انوار الہی ظاہر ہونے لگیں گے. یا واحد الاحد اے ایک اور اکیلے, جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ الواحد الاحد پڑھا کرے اس کے دل سے انشاءاللہ مخلوق کی محبت اور خوف جاتا رہے گا. جس شخص کے اولاد نہ ہوتی ہو وہ اس اسم کو لکھ کر اپنے پاس رکھے انشاءاللہ اس کو اولاد صالح نصیب ہوگی. یا صمد اے بے نیاز, جو شخص
سحر کے وقت سجدے میں سر رکھ کر 115 یا 125 مرتبہ یا سمدو پڑھے، اس کو انشاءاللہ ظاہری و باطنی سچائی نصیب ہو، اور جو شخص باوضو اس اسم کا ورد جاری رکھے وہ انشاءاللہ مخلوق سے بے نیاز ہو جائے۔ یا قادر، اے قدرت والے، جو شخص دو رکعت نماز پڑھ کر 100 مرتبہ القادر پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دشمنوں کو ذلیل و رسوا فرما دیں گے اگر وہ حق پر ہوگا۔ اگر کسی شخص کو کوئی دشوار کام یا کسی کام میں دشواری پیش آ جائے تو 41 بار یا قادر پڑھے، انشاءاللہ وہ دشواری دور ہو جائے گی۔ اے مقتدر، اے پوری مقدرت رکھنے والے، جو شخص سو کر اٹھنے کے بعد بکثرت المقتدروں کا ورد کیا کرے یا کم از کم 20 مرتبہ پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کے تمام کام آسان اور درست ہو جائیں گے۔ یا مقدم، اے پہلے اور آگے کرنے والے، جو شخص جنگ کے وقت المقدموں کثرت سے پڑھتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اسے پیش قدمی کی قوت انشاءاللہ عطا فرما دیں گے اور دشمنوں سے محفوظ رکھیں گے۔ اور جو شخص ہر وقت یا مقدموں کا ورد رکھے گا وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا مطیع و فرما بردار بن جائے گا۔ یا مؤخر، اے پیچھے اور بعد میں رکھنے والے، جو شخص کثرت سے المؤخروں کا ورد رکھے گا اسے انشاءاللہ سچی توبہ نصیب ہوگی، اور جو شخص روزانہ 100 مرتبہ اس اسم کو پابندی سے پڑھا کرے اس کو انشاءاللہ ایسا حق تعالیٰ کا قرب نصیب ہوگا کہ اس کے بغیر چین نہ آئے گا۔ یا اول، اے سب سے پہلے، جس شخص کے لڑکا نہ ہوتا ہو وہ 40 دن تک 40 مرتبہ روز الاول پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کی مراد پوری ہوگی۔ جو شخص مسافر ہو وہ جمعے کے دن 1000 مرتبہ الاول پڑھے، انشاءاللہ جلد بخیریت وطن واپس پہنچے گا۔ یا آخر، اے سب کے بعد، جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ الآخر پڑھا کرے اس کے دل سے غیر اللہ کی محبت دور ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ساری عمر کی کوتاہیوں کا کفارہ ہو جائے گا اور خاتمہ بالخیر ہوگا۔ یا ظاہر، اے ظاہر و آشکارا، جو شخص نماز اشراق کے بعد 500 مرتبہ الظاہروں کا ورد کیا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں میں روشنی اور دل میں نور عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ یا باطن، اے پوشیدہ و پنہا، جو شخص روزانہ 33 مرتبہ یا باطنوں پڑھا کرے، انشاءاللہ اس پر باطنی اسرار ظاہر ہونے لگیں گے اور اس کے قلب میں انس و محبت الہی پیدا ہوگا۔ جو شخص 2 رکعت نماز ادا کر کے هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو على كل شيء قدیر پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کی تمام حاجتیں پوری ہوں گی۔ یا والی، اے متولی اور متصرف، جو شخص کثرت سے الوالیوں کا ورد رکھے گا وہ ناگہانی آفتوں سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ کورے آب خورے میں یہ اسم لکھ کر اس میں پانی بھر کر مکان میں چھڑکے گا تو وہ مکان بھی انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ اگر کسی کو مسخر کرنا چاہے تو 11 مرتبہ یہ اسم پڑھے، انشاءاللہ وہ فرما بردار ہو جائے گا۔ یا متعال،
اے سب سے بلند و برتر، جو شخص کثرت سے المتعالیوں کا ورد رکھے انشاءاللہ اس کی تمام مشکلات رفع ہوں گی، اور جو عورت حالت حیض میں کثرت سے اس اسم کا ورد رکھے انشاءاللہ اس کی تکلیف رفع ہوگی. یا بر، اے بڑا اچھا سلوک کرنے والے، جو شخص شراب نوشی، زناکاری وغیرہ جیسی بدکاریوں میں گرفتار ہو، روزانہ 7 مرتبہ البر پڑھے انشاءاللہ ان گناہوں کی رغبت جاتی رہے گی. جو شخص حب دنیا میں مبتلا ہو، اس اسم کو بکثرت پڑھے انشاءاللہ حب دنیا اس کے دل سے جاتی رہے گی. جو شخص اپنے بچے پر پیدا ہونے کے بعد ہی 7 مرتبہ اس اسم کو پڑھ کر دم کرے اور اللہ کے سپرد کر دے، وہ بلوغ تک تمام آفتوں سے محفوظ رہے. یا تواب، اے بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے، جو شخص نماز چاشت کے بعد 360 مرتبہ یا تواب پڑھا کرے گا انشاءاللہ اسے سچی توبہ نصیب ہوگی، اور جو شخص کثرت سے اس اسم کو پڑھا کرے گا انشاءاللہ اس کے تمام کام آسان ہوں گے. اگر کسی ظالم پر 10 مرتبہ پڑھ کر دم کیا جائے تو انشاءاللہ اس سے خلاصی نصیب ہوگی. یا منتقم، اے بدلہ لینے والے، جو شخص حق پر ہو اور دشمن سے بدلہ لینے کی اس میں قدرت نہ ہو، وہ 3 جمعے تک بکثرت یا منتقم پڑھے، اللہ تعالی اس سے خود انشاءاللہ انتقام لے لیں گے. یا عفو، اے بہت زیادہ معاف کرنے والے، جو شخص کثرت سے العفو پڑھا کرے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو انشاءاللہ معاف فرما دیں گے. یا رؤوف، اے بہت بڑے مشفق، جو شخص بکثرت یا رؤوفوں کا ورد رکھے انشاءاللہ مخلوق اس پر مہربان ہو جائے گی اور وہ مخلوق پر. اور جو شخص 10 مرتبہ درود شریف اور 10 مرتبہ اس اسم کو پڑھے تو انشاءاللہ اس کا غصہ رفع ہو جائے گا. دوسرے غضبناک شخص پر دم کرے تو اس کا غصہ رفع ہوگا. یا مالک الملک، اے ملکوں کے مالک، جو شخص یا مالک الملک کو ہمیشہ پڑھتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس کو غنی اور لوگوں سے بے نیاز فرما دیں گے اور وہ کسی کا محتاج نہ رہے گا. یا ذا الجلال والاکرام، اے عظمت و جلال اور انعام و اکرام والے، جو شخص کثرت سے یا ذا الجلال والاکرام پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو عزت و عظمت اور مخلوق سے استغنا عطا فرما دیں گے. یا مقسط، اے عدل و انصاف قائم کرنے والے، جو شخص روزانہ المقسطوں کو پڑھا کرے وہ انشاءاللہ شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہے گا، اور اگر کسی خاص اور جائز مقصد کے لیے 700 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا تو انشاءاللہ وہ مقصد حاصل ہوگا. یا جامع، اے سب کو جمع کرنے والے، جس شخص کے اعزاء یا احباب منتشر ہو گئے ہوں وہ چاشت کے وقت غسل کر کے اور آسمان کی طرف منہ کر کے 10 مرتبہ یا جامع پڑھے اور ایک انگلی بند کر لے، اسی طرح ہر 10 مرتبہ پر ایک انگلی بند کرتا جائے، آخر میں دونوں ہاتھ منہ پر پھیرے انشاءاللہ جلد جمع ہو جائیں گے. اگر کوئی چیز گم ہو جائے تو اللہم
یا جامع الناس لیوم لا ریب فیه اجمع دا التی پڑھا کریں, وہ چیز اسے انشاءاللہ مل جائے گی. جائز محبت کے لیے بھی یہ دعا بے مثال ہے. یا غنی, اے بڑے بے نیاز و بے پرواہ, جو شخص روزانہ 70 مرتبہ یا غنی و پڑھا کرے اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا فرمائیں گے اور انشاءاللہ وہ کسی کا محتاج نہ رہے گا. جو شخص کسی ظاہری یا باطنی مرض یا بلا میں گرفتار ہو وہ اپنے تمام اعضاء اور جسم پر یا غنی و پڑھ کر دم کیا کرے, انشاءاللہ نجات پائے گا. یا مغنی, اے بے نیاز و غنی بنا دینے والے, جو شخص اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر 1111 مرتبہ وظیفے کی طرح المغنی و پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ظاہری و باطنی غنا عطا فرمائیں گے. صبح کی نماز کے بعد پڑھے یا عشاء کی نماز کے بعد اس کے ساتھ سورہ مزمل بھی تلاوت کرے. یا مانع, اے روک دینے والے, اگر بیوی سے جھگڑا یا ناچاقی ہو تو بستر پر لیٹتے وقت 20 مرتبہ المانع پڑھا کرے, انشاءاللہ جھگڑا اور ناچاقی دور ہو جائے گی اور باہمی انس و محبت پیدا ہو جائے گی. جو شخص بکثرت اس اسم کا ورد رکھے گا انشاءاللہ ہر شر سے محفوظ رہے گا. اگر کسی خاص اور جائز مقصد کے لیے پڑھے تو انشاءاللہ وہ حاصل ہو جائے گا. یا اے ضرر پہنچانے والے, جو شخص شب جمعہ میں 100 مرتبہ الدارو پڑھا کرے وہ انشاءاللہ تمام ظاہری اور باطنی آفتوں سے محفوظ رہے گا اور قرب خداوندی اسے حاصل ہوگا. یا نافع, اے نفع پہنچانے والے, جو شخص کشتی یا کسی اور سواری میں سوار ہونے کے بعد یا نافع و کثرت سے پڑھتا رہے انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا. جو شخص کسی بھی کام کے شروع کرتے وقت 41 مرتبہ یا نافع و پڑھ لیا کرے انشاءاللہ کام حسب منشا ہوگا. جو شخص بیوی سے جماع کے وقت یہ اسم پڑھ لیا کرے اسے انشاءاللہ اولاد صالح نصیب ہوگی. یا نور, اے سر تاپا نور اور نور بخشنے والے, جو شخص شب جمعہ میں 7 مرتبہ سورہ نور اور 1000 مرتبہ النور پڑھا کرے تو انشاءاللہ اس کا دل انوار الہی سے منور ہو جائے گا. یا ہادی, اے سیدھا راستہ دکھانے اور اس پر چلانے والے, جو شخص ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف منہ کر کے بکثرت یا ہادیو پڑھے اور آخر میں چہرے پر ہاتھ پھیر لے اس کو انشاءاللہ کامل ہدایت نصیب ہوگی اور اہل معرفت میں شامل ہو جائے گا. یا بدیع, اے بے مثال چیزوں کو ایجاد کرنے والے, جس شخص کو کوئی غم یا مصیبت یا کوئی بھی مشکل پیش آئے وہ 1000 مرتبہ یا بدیع السماوات والارض پڑھے انشاءاللہ کشائش نصیب ہوگی. جو شخص اس اسم کو باوضو پڑھتے ہوئے سو جائے تو جس کام کا ارادہ ہو وہ انشاءاللہ خواب میں نظر آ جائے گا. جو شخص نماز عشاء کے بعد یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع 1200 مرتبہ 12 دن پڑھے گا تو جس کام یا مقصد کے لیے پڑھے گا انشاءاللہ وہ پورا عمل ختم ہونے سے پہلے حاصل ہو جائے گا, آزمودہ ہے. یا باقی, اے ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والے, جو شخص اس اسم کو 1000 مرتبہ جمعے کی رات میں پڑھے اللہ تعالیٰ
اس کو ہر طرح کے ضرر و نقصان سے محفوظ رکھیں گے اور انشاءاللہ اس کے تمام نیک عمل مقبول ہوں گے. یا وارث, اے سب کے بعد موجود رہنے والے, جو شخص طلوع آفتاب کے وقت 100 مرتبہ یا وارث ہو پڑھے گا, انشاءاللہ ہر رنج و غم اور سختی و مصیبت سے محفوظ رہے گا اور خاتمہ بالخیر ہوگا. اور جو شخص مغرب و عشاء کے درمیان 1000 مرتبہ پڑھے, ہر طرح کی حیرانی و پریشانی سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا. یا رشید, اے راستی اور نیکوئی پسند کرنے والے, جس شخص کو اپنے کسی کام یا مقصد کی تدبیر نہ سمجھ میں آتی ہو, وہ مغرب و عشاء کے درمیان 1000 مرتبہ یا رشیدو پڑھے تو انشاءاللہ یا خواب میں تدبیر نظر آ جائے گی یا دل میں اس کا القا ہو جائے گا. اگر روزانہ اس اسم کا ورد رکھے تو تمام مشکلات انشاءاللہ دور ہو جائیں گی اور کاروبار میں خوب ترقی ہوگی. یا صبور, اے بڑے صبر و تحمل والے, جو شخص طلوع آفتاب سے پہلے 100 مرتبہ الصبور پڑھے, وہ انشاءاللہ اس دن ہر مصیبت سے محفوظ رہے گا اور دشمنوں اور حاسدوں کی زبانیں بند رہیں گی. جو شخص کسی بھی طرح کی مصیبت میں گرفتار ہو, وہ 1020 مرتبہ اس اسم کو پڑھے, انشاءاللہ اس سے نجات پائے گا اور اطمینان قلب نصیب ہوگا. صدق اللہ العظیم.